حضرت ارانی امام حضرت کربلا یہ تھے زاکری علی بیت جناب مظہر عباس بلوچ آف احمد پور شرکیہ جو مخصوص انداز میں مدح محمد والے محمد مصیبت کے جناب امام حسن علیہ السلام آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہے تھے. اب میں ملتمس ہوں کسی تعارف کے محتاج نہیں فخر و ذاکرین سید و ذاکرین بحر المسائل مصور غم جناب قبلہ و کعبہ سید عامر عباس ربانی آپ بکر وہ ضلع ممبر ہوں گے. ان کے بعد وکیل آل محمد جناب علامہ علی رضا صاحب کی آپ ملتان وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں گے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری شاہ صاحب سے دعاؤں کی التماس کے ساتھ دو شعر رباعی کے ان کی سماعتوں کے حوالے کہ علی ہک امام علی ہک رسول علی ہک امام علی ہک رسول علی نال کہندا تقابل فضول علی تو سوا کہیں صحابی دی باقر نہ زوجہ بتولے نہ سورا رسولے نعرہ حیدری تشریف لاتے ہیں سید و ذاکرین فخر و ذاکرین جناب سید عامر عباس ربانی آہ بکر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم صلی علی محمد آل محمد واجل فرج آل محمد باواز بلند صلوات. دعائے وارث کائنات تھوڑا ٹورا قبول فرما بانیان خان صاحبان دا پر خلوص سے تمام بار بادشاہ اپنی بار کہاں قبول فرما حسین بادشاہ تو صدا سلامت رکھے اللہ حسین بادشاہ دے صدقے تو کو سانو کہنا محتاج نہ کرے جو مومن مومنات بیمار ان مالک شفا دے پر ہمین دے اللہ پاک درجات بلند فرماو بالخصوص بانیان دے جملہ پر ہمین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند کرے. بھائی ناصر بھائی عامر آصف مالک زندگی دراز کرے ساتھ سائیں دے سایہ ہمیشہ انہوں نے سرہ تے قائم دائم ہو مالک نے کو نال بچنا دے نال پوتران دے نال دوتران دے نال خاندان دے نال توہاڈے نال پورے موزے سنی شیعہ سمیت مستر بادشاہ دے ظہور ہوئے بی بی دا گھر وسے تواریاں ساریاں کی سلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کروں. بلائی تکلیف کرو اس کو بات پڑھو سمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات اللہ
الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات وعلى أخيه ووزيره وخليفته وابن أمه أمير المؤمنين تھوڑا بچہ میں کھول میں والا سید الجلیلۃ المخزومۃ المقدسۃ طاہرۃ المطہرۃ عالمۃ العاملۃ صدیقۃ الکبریٰ المدفونة سلوان جنا دفنائی بھلی رات آئی اوہل مغزوبت جہران جنا لٹی چٹا دنیا آئی سید کر رسائل عالمین کھمل کر کے سلوان منت کنی میرے بالاں دا سن چھوٹا ہے نا پیدل سفا موسم وڈا سات سال دے چھوٹا پونے پانچ سال دے
صدقے تھی پواں چٹ سی دوے شہزادے سامنے بلائی بیٹھی ہے ماں پانی پیندی ہے زلفاں ترٹ دیاں رون دی چھوٹا وڈے تورے دا وڈا چھوٹے دے پاس رے کدے غص لگے دی ویندی ائی رونی کلاں نائی دعا منشاءاللہ خیر ہوئے اما روندی کیوں ہے وڈا ادر صرف اما نہیں اج میں ماما غازی روندا دیکھایا اج ماما حسین علی زین العابدین اکبر بھرا ہو دروندن غسل دیویں دی جات بھائی جی کوئی ویلا یاد ہے سادی اما فضا ون سارے پردہ دار سڈ ہونا کو کھاؤ میرا حوصلہ دیکھو میں حسین دے مشن دیا قربانیاں تیار پھئی کریں دیا پتراں کو کفن پویں دیا میرے بچڑا دا آخری منہ دیکھو جناب فضا ایک ایک بی بی کو سدے آسے پاسے بیبیاں دا حلقے سنٹر وچ مائے وڈے شہزادے دے وال دھوائے کنگھی دتی سرما پوایا چولا پوایا تنیاں بدھیاں بھائیاں سونا بیٹھا رونے پاس نال کھڑا کیتا چھوٹے شہزادے دے وال دھوائے ماں کنگھی دیوائی ماں سرما پوایا ماں چولا پوا کے سامنے نہیں پاس نال کھڑا کیتا پیشانی چمکے بکڑے نال لو گلا کیتی نے سنا لے ماں بھائی بستے آباد ہو کیا سونے آسو آ گئے بھائی بیویاں دی درہی جی اماں بیویاں دی سجدے اتنا سیر کھڑی آنی کھبے پاس دے کھپیر کھڑی آنی پچھے دے کھڑی بھیری روی کھڑی سامنے دے کھڑی ماں شہزادہ دے اماں حکم کر بیویا دی منت لائے انہاں دے سامنے ایک دفعہ چولا لہا اللہ تو آئے بھائی جی جنا چولے لہا ورگن آئے تنیاں دے ہاتھ نہیں دے ہاتھ کم دے تنیاں نہیں کھل دیا لے قدمہ تلا گیا دے اماں گیو پتھرا ناوی آکھ چولا لہا بیویا دی کوشش کر ممبر گوائے چول شہزادے بنے تاری قدم تلا کے بھی گوا رہ پوے بھی میرا دریا حکم بھائی جی قربانی اگوں ٹور دعاں دے سر تے ہاتھ رکھی آئی اج عید نیڑے آ گئی میرے لال ماوا دیا عید نہیں ہونا ماوا دے بچے عید نہیں گھر نہ ہو ممبر گوائے دعاں دے ہاتھ لپے وارس دے ہاتھ تے ہاتھ رکھیا جی گھن ون امان میری حوالے میرے اللہ دے تو چپ کر گئے جناب مسلم تو لگے نا خرما ہائی پترا دی کان دے پراونا شروع کی لگی ہے جناب مسلم واپس ونے نے چاچے کوئی جو بھی پیاری ائی تے لے لے نے کلہ کر ہو سا دنیا توار اس تے قدما تے لا گیا دی وردی تے کوئی ننا حبی لا منت کڑی لو میرے بالا سن چھوٹا ہو نہ پیدا سفر کرا بالا سن
اکھا صاف کر کے ایک سلوات
ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਕਸੀਦੇ ਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁਣ ਚਾਚਾ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਤਨਾ ਸੁਮਤ ਸਾਹਿਬ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਪੜੋ ਭਾਈ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਵਲਾਈ ਤਕਲੀਫ ਕਰੋ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜ ਚੜ ਕਿਉਂ ਰਹਾ ਦਰ ਦਰ ਅਸਾ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੜ ਤਾਰੀਫਾਂ ਕਰੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਕੋ ਜੌਹਰ ਦਿੱਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਬਾਬਾ? ਸੈਯਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕਿਰਾਂ ਢੋਲੀ ਚੜੀ ਖੜਾ ਦੁਆਲਾ ਚੱਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਲਲ ਦੀ ਸ਼ਲਾ ਹਰ ਕੋਈ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੋਵੇ ਜਿੱਥੇ ਦੇ ਪੀਰੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਸੋਹਣੀ ਦੁਆ ਹੈ ਨਾ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਭਾਵੇਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਹੋ ਜਿੱਥੇ ਸਾਰੇ ਰਹਿਬਰ ਜਲਵਾ ਫਿਗਾਨੋ ਨੇ ਅਗਰ ਚਾਹੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਕਰ ਸਮਾ ਛੋੜਨੇ ਅਗਰ ਚਾਹੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਕਰ ਸਮਾ ਛੋੜ ਅਗਰ ਚਾਹੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਕਰ ਸਮਾ ਛੋੜਨੇ ਅਗਰ ਚਾਹੇ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨ ਕੀ ਕਰ ਸਮਾ ਛੋੜਨੇ ਫਕੀਰਾ ਤੂੰ ਸ਼ਮਾ ਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਯਾਦ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਕੁਛ ਮਿਲ ਪੈਂਦੀ ਉਸ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣੇ ਜੀ ਠੰਡਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੇ ਪੱਖਾ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੱਛਰ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਹੈ ਨਿਦਰ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਗਾ ਨਾ ਬਿਜਲੀ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਮਝਦਾ ਇਹਦੇ ਸੋਹਣੇ ਮੌਸਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਵੇ ਸ਼ੀ ਆਲਮ ਜ਼ਾਕਿਰ ਭਾਈ ਖਿਜ਼ਰ ਆਦਨ ਖਤਮ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਅਤੇ ਕਿਬਲਾ ਤਹਿਰੁਲ ਕਾਦਰੀ ਆਦਨ 2000 ਖਤਮ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਫੁਰਕ ਦੇਵੇ ਨਾ ਹੋਇਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੋਈ ਆਏਬ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦੇ ਜੀ ਕੀਤਾ ਹਰ ਕਹੇ ਮੁਖਲਿਸਾਨਾ ਚਲੀ ਵੀਰਾ ਥਲਮੀਨ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਸ਼ਰਮ ਦਸਤਾਰ ਲਹਾਈ ਪਾਲਣ ਵਾਲੇ ਗੜਾ ਕੋਈ ਰਹਿ ਗਏ ਤਬਾਂਗਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਖੈਬਰ ਫਤਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤੇਰੀ ਬਸ ਮੇਰੀ ਤਿਆਰੀ ਮਦੀਨੇ ਦੋ
یار میری نوے بڑی مدد نائی علی اللہ بھائی مست جلیا کھا نبی سدا علی خیبر چایا تو اب ہو چاہے مارا مذہب سوٹا ڈٹھو ہے سوٹا ڈنڈا ہے چاچا گیدی بیٹھا چاچا بلند کرائے تھوڑا جی ٹوٹا کرائے گی سوٹے کو تھوڑا چھوائے یہ ڈٹھو ہے ایندے نالی نبیان دی اللہ مدد کیتی ہے سوٹے نا نہیں کیتی نسیا کا موسیٰ کو بھئی ڈنڈا ساٹھ تیاج دہا بن گئے ایک بندے من گئے اللہ جی قادر مطلق علا کل شے اگر علی دے وسیلے نال نبی دی مدد کی تھی اس تک مشکل لگتا ہے آنکھا نہیں سی کہا سوٹا ساٹا ایک مستور ہے حجاج بن یوسف دے زمانے چیز بچے سے اے ایڈا لائن آئی جے تاکہ سائیں نے منڑا لا ایک بندہ کوہ کے زبا کر کے کٹورے دے وچ خون گھت کے اپنا منہ نہ رکھیا لانتی روٹی نہیں کھا ایک نہیں دے کول سفیر روم آیا بیٹھے کہیں لے سجی رہتا ہے کہیں لے کھبے کہیں لے نیزہ ان تے بھگائیں دے تلوار ان تے وہاں کے خیر ہی وہاں کے جیڑی میری پولیس ہے نا یہ ساری کو آج میں ماروں جڑا افسر کھڑائی ہوا کہ سارا جرم کہہ رہے وہاں کی ایک عورت آئی ہوتی ہے تو وہ دیے علی صحابت افضل کہ اگر کل صبح تھی تو سنگول کہ میرے پیش نہ کی تھی میں تو وہ کوڑ دے تو چاہتا سی لانتی جیڑی گل کرے آپ پوری کرے وہ جڑی خصوصی فورس آئی نا خفیہ ایجنسی وہ سفیر روم دی مدد کی تھی بھائی لانتی کو منع کرو کل تھی کنو گول کھلا دے وہ بی بی لپ پی بھائی خضر گول ہے سامنے آگ پڑی نے ڈری نے چٹکیوں آگے لانتی کیوں سر دئی وہاں کے میں سنے تو پورے عرب چاہتی ودی علی نبیاں تو افضلے وہاں کہتے ہیں غلط سنے میں کوئی نہیں آتا ان دا کوڑا مشہور ہے چاچا کوڑا ہی لانتی دا پورے عرب وچ کوڑا مشہور ہے ظلم کردا ہے کوڑے تاسیاں نے لا وہاں کہ تو میرے کوڑے تو ڈر گئی بڑی علی جالی تے فلانی جات یا کہتے ہیں بصری یا کہتے ہیں کوفہ یا کہتے ہیں فلانے چوک کی جگہ ہے میں کو ساری رپورٹ ہے وہاں کہ میں نہیں ہوں وہاں کہ ہن مکر گئی وہاں کہ مکر دی بھی نہ تے یہ گل میں کیتی بھی کوئی نہیں جڑا میرا یقین ہی نہیں وہاں کہ تے نہیں آ خالی نبی صحابہ تو افضل ہے وہاں کہ لانتی میں کدا نہیں آ کھا میں آ کہ علی نبی تو افضل ہے قرآن
جو ثبوت دیتے نے سچا قران چو انہاں کہ کیویں افضل ہے انہاں کے بعد از محمد علی ہر نبی تو افضل ہے کیویں پی موسی علی کہانی پڑھی اس اللہ کے موسی کو لنڈا سٹ او جڑی رسی ہیں تے ناگ بنے ہیں جادوگراں دے کھا گیا تے جے لے ہوں اج دہا چاچا سی قران نے منہ کھولا جڑی اتلی ماڑی آئی نا فرعون علی اتنے تاکوں دی اتلی منہ تے تلما چبڑا تلے فرعون کا موسی بچا ایک شک پے گئی جو میں کوئی کھاندا ہے تے جناب موسی تے وحی آئی ڈنڈا چا قران آ دے موسی ڈر گئے بھائی میں کو کیویں چاواں آدھی یہ لانتی اللہ کا نبی اپنے سٹے ہوئے ڈنڈے تو ڈر گئے تھے علی پنگ اجدر چیز ہے موسی تو افضل نہیں ایک نعرہ تو سنا ہو جا حیدری صلوات اچھی پڑھو فضائل آلے فضائل کرے سا غریب شیو دے بھائی کو دیوائے جیسے منگے بڑا تب سنن دنا ہویا تو تب اگواری نہ کرنی پو گیا رہی بوسے دے دیے گھبراتے
ਆਖਿਰ ਤੇਰੀ ਬਚ ਗਈ ਪਾਖ شبیر نہ ہوتی گر ان کی مددگار سے ہم شیر یہ خون چھپا جاتا گر بنت علی کی بازار کے ہر موڑ پہ تقریب نہ ہوتی حسین دی زندہ بادی دے پرچم دمشق دیا اچیا اچیا ماڑیاں تے لہرا کے ہر کہیں تو منوا کے حسین وارث دین محمد حسین مناوڑ دے بھائی خضر عباس بھین دا لگا سال چپ بیٹھے ہو حسین بتاؤ چاہ تو سہی ایک لاکھ چوی ہزار نبی دی محنت کو بتول دے پتر دا لگا سنی شیعہ ایک نہیں بین بچائے حسین بین دا لگا چاچا سی سال ترے محمل بشیر مہاری بسم اللہ کرا بشیر مہاری ترے محمل بد سنو ترے محمل میں آخر ترے محمل بندے چپ کر گئے تروجا چترائے ہائے ترونجا تو ترائے بشیر مہاری ایک سو بھی بیویاں چو بارہ چوراسی بچہ چو نو تہجو تلی لفظات امنی سید کو دعا کریں دو بڑھڑے مایا کے بڑھڑے تو چپ کر گئے ایک چوی سال دا بڑھڑا بھی ہے پانچ سال دا تاجہ سائیں ضعیف بسم اللہ کرام سنی شیعہ وستے رہو صدقہ محمد و اہل بیت محمد دا وی سفر ڈھلی ہوئی دیگر کربلا پنج منزلہ دور موری امام علی جو حق علی سجاد جی اما آج کیڑا دی اما وی سفر وی وی آدھی میرے بھراواں دا دوجا چہلوں میں جی پھپھی اما دوجا چہلوں میں وی وی آدھی جدہ ہیت مر ونے چالی دی تین ساورے نہیں ویندی رشتہ دار اکسن بچے چھوٹن والد لکس کیوی منیا چہلن دمکے اد یہ پاتر دے کروڑا ہونی میرے نو کٹھن جدا پہلا چہلا مئی تیرے رلے میری ستری پیسی آئی واہ واہ الحمدللہ ماحول بن گیا مجلس خان یقیناً پردت موجود ہے اگر نہ ہی بیٹھی ہوں تو روے نہ تعلق ہوئے جوان دی موت ہوئے دوست اتنے تک نہیں رو دے جتنے تک ہرسا نہ روئے اگر پردے چاہ کے نہ رو دی بیٹھی ہوں دی تری آنکھیں جو ہن جو نہ آگے لا تیرا رونا ہی گل دی دلیل ہے جو الحمدللہ مسافر شام بھائی بیٹھیے تے تک دعا بیٹھی کر دیئے یار میں آنکھیں دعا تسا چپ کر گئے ہو نہ کرے دیئے سی اللہ نہ کرے قیمات جوان مرون نے اون گھر دیا بیوی آمن مکان لے ون جنہاں الدا سالا تو دور چال نہ ہوئے دیجر اگر پترہ کو سال کے اکسی بیٹے نہ نال ساری دشمنیاں مک گئی ہیں وہ اکسی نمہ وجہ کے رو کے اکسی میرے ٹور گئے گئے نہ کو تر دے کیڑا حسین کو روے محمد دی دھی دعا نہ کرے دیو سی صدقے تھی پوماں اماج وی سفر ہے بی بی ابھی میرے بھیراں دا دوجا چہلے میں کربلا کتنا دور ہے اما پنج منزلاں بی بی ابھی نہیں کتنے لکھ سن غریب آدھے کم از کم ترے نہیں
بھائی جان بیبی آ گئی میں ہوں ملنا جڑے قدیم آنا سیا بیٹھے پھوپھی دے پاس دیکھ کے ون سکتی علی دی دھیئے اختیارات استعمال کر بیوی آدھی نہیں تو دعا منگ ایویں دیگر ہوئے میں کر بلا ہوا بیوی آدھی ایک چہلوں کرنا دوجا تھک پہ آئے خفیہ میں دعا تو سمنگو امین محمد باقر علی سین العابدین کے سنی میں دیگر ہو سی تو کر بلا ہو سے پھوپھی بھتیجے دی بھائی جی یا گفتگو آئی ایک مومن ازدار کھیتی دے بننے تے کھڑے جانا نا جعفر لکھنے کبھی ہاتھی ٹیک لگا کھڑے بلچا چاہیے کھڑے بلچا بھائی بھائی جان اللہ گواہ ترائے معاملہ تے دید پئی اس بلچا مٹی تے سٹے سا آسمان دے پاس دیکھا تے بے نیاز جو ہیں ہر کوئی اتنا تے ولہ ویندے کوئی او دی ہو سی میرے کان سن سن جو حسین دی ماتمدار وال گئی کیا بات ہے کیا بات ہے میری سین دے کنا تے آواز آئی آدھی مہاری دعا وت منگے پہلی منزل تے میں کو بھرا دا مکانی مل گئی ونی کو سڈا ایک دعا ایک بھی ونا ایک دسی ونا جو میں ولی ونی ہاں واہ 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 الحمدللہ بادشاہ سامنے سلام ملائے نے زمیندار سلام دا جواب دتے بزرگ وکھی جو خون ڈٹھس آدھے مسافرہ رات کی تھرون ہے غریب آدھے شام سجن مرائی ودھے غریب آدھے کوئی ہیک مرائی ودھا کیمی آئے غریب آدھے کوئی گل کی دی آئی میرے اٹھ رکائے نہیں معاملات میرے پردہ دھار روائے نہیں موری محمل اچ بیٹھی ہے ساری سلار کافلا غریب آدھے میری پھوپھیے تیکو سڑے دیئے او میں صدقے تھی ہاں یقین کرے یار غیرت مند ہے حسین کو روندا غیرت مند ہے اکھی تو امام لہا کے سر تو اکھی تے بدھا سی میرے امام دے ہتھ وچ ہتھ لے کے پیچھے ٹر دے یان دے تے آدھا دے مسافر دسنا ہے غریب ادے لو سالا دا ادے دکھا معلوم ہونا ہے سید ادے اللہ دی کائنات کوئی دکھ نہیں جڑا میرے تے نہ آئے ہوئے ہائے چلو تو سونا رہو نے آدھے تو بیمار بستا ہے غریب آدھے بیمار ہاں آدھے بیماری دا نام ڈس سکتے ہیں سید آدھے بیماری دا نام ہے غیرت آدھے لگ دی کی تو غریب آدھے بزارہ چو آدھے مسافرہ سارے علاقے جو لوگ مریض بڑھنے انہوں نے مرض لا علاج بڑھنے حکمہ طبہ انہوں کو مشورہ دینے صبح تے دیگر دے ٹائم بزار دی سیر کرو ہو سکتے تورے مرض جو کمی واقع ہوئے لا علاج مرض دے مریضہ مستے بزار تفریح ہونے کہ کیوں جی ہم مرض جڑا تے کو بزار تو لکھے غریب عدد تو سچے انہا مریضہ مستے بزار تفریح ہونے جڑے کل ہے ونجن غریب عدد یقین کرے جڑا میں بزار گیا 500,000 پانچ مہائی ویٹ پرن علی میری ماں ہائی ہوں دے سر تے برکہ کوئی نہ آئے پھوپھی دے محمل دے نیڑے آئے اما حسین دا آزادار آ گئی بی بی آدھی میں کو شام کھا گئی مہاری بچڑا پنجواں مہینہ میں کھڑ کے نماز نہ پڑھ سکتی ایک میرے محمل دے ہیٹ گلا جوان بیٹھے روندن اکھی دے بھائی جی اگے اماں میں ولا دوے ہاتھ دتے نس دے دا زمین دوے مخاطب علی نال بی بی پاک منگو کے منگ دیے منگ دے وے بی بی آدھی زندگی دراز ہوئی منگن والی نہ عطا کرنا لی ہاں میں کو کیوں صدا وے بی بی ادیو گل بات کر جڑی او کھیتی دے بننے تے کھڑ کے کیتی ائی چھڈا سا بھر کے دے بی بی اللہ جانے تسا کو نہیں وے ساڈا ہی پیر ائی جن نا ہے بادشاہ حسین اکے ٹھجری ٹمے دا دین دا محرم کربلا دا لکھ دا سارا 70 قدم تے بھینی 3 قدم تے تھی بھینی تے بھیاں دے سامنے مسلمان ساڈا پیر کٹھے پردادار بیوی ہوں دی بھین آئی جڑی پردادار بہن جائی یکو رسیاں پوا کے سارے امام دے قاتل شام گن گئے سال تھی گئے کوئی خیر دی خبر نہیں آئی رو کیا دے بیوی ہے میری اپنی زمین کوئی نہیں میرا پیشہ نہیں کھیتی باڑی میں کسان نہ
بیبی آدی وقت بیل چٹا کے کھیتی دے بننے تے کیوں کھڑا رونا ہے آدھے بہانہ اپنے امام دے رونا دا بیبی آدی اپنے امام کو گھر بائے کرو آدھے تری شرافتی قسم ہے سگوں گھر اج لوگ نہیں رونا لے دے میں صبح بیل چٹا کے کھیتی دے بننے تے آ کھڑا لوگ سمجھنے کسانے رونا اپنے امام کو بتا بی بی میں اپنے امام کو رونا کھڑا میری تر محبت تے دید پئی ہے میں کو مرشد یاد آ گئی ہے میں برچا مٹی دے سٹے میں آسمان دے پاس لے کے اپنے اللہ نال حج دی گفتگو شروع کیتی ہے میں کہ بولے آز اللہ ہر کوئی تو اللہ رہندے کوئی ہو نہیں ہو سی میرے کن سنسن حسین دی بھیڑ وال گئی ہے تو سونا بیٹھا رو میں میری سین کا متھا مامل پیا لگ گیا دی زندگی درا لو ہی میں ولی ہو گیا واہ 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 جی بھائی ادبن شکر زور لہگانی الحمد للہ قید چھپ گئی نہیں جل سن بھی چڑھائی لوں میرے دیکھ علی بھی دھی میں مت ماما تیرا لگا رو کیا بھی بیٹھی زندگی برا ہوئی قید چھپ گئی جی میں آدھی ہے Yeah.